کمال حسین حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں وہ کمال حسین حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں وہ کمال حسین حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں پھول خار سے دور ہے تھوڑا ٹھیک کریں اس کو اب میں ڈیلے تیز کرنے کے لیے بولا آپ نے اور دھیرے کر دیا آواز سمجھ میں نہیں آئے گی نہ مجھے پڑھنے میں مزہ آئے گا تیز کرنے کے لیے بول رہا ہوں جلدی جلدی آواز واپسی آنا چاہیے سمجھ رہے آپ اور اس کو دھیرے کر رہے ہیں آواز بالکل بالکل بہت زیادہ بالکل سمجھ میں نہیں آئے گی منتشر ہو جائے گی آواز حاضر کرتا ہوں ہاں ٹھیک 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 یہی ہے بس بس یہی رہنے آواز بڑھا کے رکھے وہ کمال حسین حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں پھول خار سے دور ہے زبان گے وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو وہ بیان ہے جس کا بیان گے وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو وہ بیان کمال حسین حضور ہے سب پر بڑی اچھا لگ رہا ہے سمجھ میں آ رہا ہے سمجھ میں آ رہا ہے واہ ماشاء اللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں اعلیٰ حضرت کی شاعری سمجھ رہے ہیں ماشاء اللہ اچھی بات ہے اگر آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے میں دعا کروں گا اور زیادہ آپ کی سمجھ میں آئے ہے نا ہاں ایک شعر اور پڑھتا ہوں جن لوگوں کے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے وہ اس خیال کے ساتھ محبت کے ساتھ اس کلام کو سنیں کہ اعلیٰ حضرت سرکار نے حضور کی بارگاہ میں کوئی شاعری کے جوہر نہیں دکھائے ہیں عشق کے دریا بہائے ہیں ہے نا اب ایک شعر پڑھتا ہوں انشاءاللہ تبارک و تعالی نبی کی نعت کا شعر ہے اور نبی کے دیوانے مجھے جتنے سامنے بیٹھے نظر آ رہا ہے ایک شعر پڑھتا ہوں اور دیکھوں گا نبی کی نعت کو نبی کے دیوانے کس طرح سے سنتے ہیں اہل حدیث کی دعائیں لے کر فرماتے ہیں میرے امام بخدا خدا کا یہی بیدار ہو جائیں حاضر کرتا ہوں بخدا خدا کا خدا خدا کا یہی گدر نہیں اور کوئی مفر مقر جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو جو یہاں عشق محبت عشق محبت لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک
سبحان اللہ. جو وہاں سے گو یہ آ کے گو جو یہاں نہیں. کتنے لوگ مل کر میرے ساتھ پڑھیں گے اعلیٰ حضرت سرکار کا کلام؟ ذرا ہاتھ اٹھا کر بتائیں. ماشاءاللہ سب مل کر پڑھیں گے, سب کی آوازیں بلند ہونی چاہیے. حضور کی بارگاہ میں اعلیٰ حضرت سرکار کے کلام کی روشنی میں مل کر میرے ساتھ خراج عقیدت پیش کریں اور پڑھیں. وہ کمال حسن حضور ہے کہ دعا نہیں وہ کمال حسن حضور ہے. حضرت بیٹھے ہیں, حضرت موجود ہیں ماشاءاللہ, اور بہت سارے طلباء کرام علماء کرام مشرف پر موجود. اعلیٰ حضرت کے اس کلام کا ایک بہت مشہور شعر میں پڑھ رہا ہوں, اور اکثر حضرت یہ شعر لوگوں کو یاد رہتا ہے. شعر میں پڑھتا ہوں, اگر آپ کو بھی یاد ہو تو میرے ساتھ شریک ہو جائیے گا. حاضر کرتا ہوں. فرماتے ہیں میرے امام, میں نثار کروں تیرے نام پہ جا فدا کروں تیرے نام پہ جا فدا نہ بس ایک جا دو جا فدا دو جا کہ لگے کہ نہیں سن بھی بیٹھا ہوا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, کلام اعلی حضرت, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت. دو جہاں سے بے نہیں جی بھرا کروں کیا. جو پہلے تھے نا وہی رہنے دیجیے. جو تو جہاں سے بے نہیں جی بھرا کرو کیا کرو. کم از کم جو میرے سامنے ان کی آواز بالکل کمزور نہیں ہونی چاہیے. بھائی کیا کر رہے ہیں؟ ایک بار میں سیٹ کر دیجیے. ہاں ٹھیک ٹھیک ٹھیک. اور تھوڑا اور تھوڑا تیز کیجیے. ہلو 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 تیز کیجیے تیز تیز. ہلو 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 ہلو. اب جیسا ہے رہنے دیجیے, آپ اس کو چھیڑ چھاڑ نہیں کیجیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. دو جہاں سے بے نہیں جی بھرا کروں کیا کروں جہاں وہ کمال اس نے حضور. اگر آپ کہیں تو اعلیٰ حضرت سرکار کے اس کلام کا ایک شعر اور سناؤں. سناؤں نا سناؤں. ذرا ہاتھ اٹھائیں بولیں یا رسول اللہ. سنیں سنیں سنیں. وہ کمال حسن حضور ہے وہی میں گدا ہوں اپنے
तुमका मेरा दीन पारायना नहीं मैं गदा हूँ अपने करीम का मेरा दीन कमाल है उसने हुजूर।